अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपनी तहज्जुद की दुआओं में किसी एक चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला से बार बार मांगना, क्या मतलब है कि एक इंसान है कि वो अपनी हाजत के लिए और अपनी ज़रूरत के लिए किसी चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला से मांग रहा है और मांगते मांगते उसे एक अरसा गुजर गया या कई महीने गुजर गए, तो उसके दिल में एक ख्याल आता है, एक वसवसा आता है। क्या आता है कि एक ही चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला से बार बार मांगना ये कैसा है? क्या हम अल्लाह तबारक व तआला से एक ही चीज़ को कई मर्तबा, कई दिनों तक, कई महीनों तक और कई सालों तक मांग सकते हैं? दूसरी बात कि हम अल्लाह तबारक व तआला से उस चीज़ को मांगना कब छोड़ सकते हैं? यानी जो चीज़ हम मांग रहे हैं और वो चीज़ हमें नहीं मिल रही है, तो क्या हम उसको अपनी दुआओं में जो है अपनी दुआओं से छोड़ सकते हैं? आइए इसी बात को समझने के लिए मैं आपको 4 से 5 बातें बतलाऊंगा। यकीन जानिए इंशाअल्लाह हमारे दिलो दिमाग से ये ख्याल निकल जाएगा कि हमें अल्लाह तबारक व तआला से एक ही चीज़ को बार बार मांगना चाहिए या नहीं मांगना चाहिए, या हम अपनी दुआओं को छोड़ देना चाहिए या नहीं छोड़ना चाहिए। ये 5 बातें अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा। देखिए, सबसे पहली चीज़ कि अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करना ये एक इबादत है। अल्लाह तबारक व तआला से जो बंदा दुआएं करता है और दुआएं मांगता रहता है तो गोया के ये एक इबादत है। दूसरी बात कि जो अल्लाह से मांगता है और इसरार के साथ मांगता है, गिड़गिड़ा करके मांगता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स से बड़ा खुश होता है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि व अंतुमुल फुक़रा, तुम तो सब फ़कीर हो। और यकीन जानिए कि हम सब फ़कीर हैं, हम सब अल्लाह के मोहताज है। बस अल्लाह की ज़ात है कि जो बेनियाज है और हम अल्लाह के सामने मोहताज है, फ़कीर हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला मांगने वालों से बड़ी मोहब्बत करता है। तो ये बात क्लियर हो गई कि दुआ करना इबादत भी है और दुआ करने से अल्लाह बड़ा खुश होता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई कि इदा सअल्त फस्अलिल्लाह, कि जब तुम किसी चीज़ के बारे में सवाल करो तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से सवाल करो। ये बात समझ में आ गई? अब देखिएगा कि हम किसी चीज़ को अपनी दुआओं में अल्लाह तबारक व तआला से मांग रहे हैं, अब चाहे वो दुआ अपने एक मोहब्बत के तकाज़े से हो, चाहे वो दुआ अपनी परेशानियों के हल के लिए हो, चाहे वो दुआ अपनी नौकरी या अपनी जॉब के लिए हो, चाहे वो दुआ अपनी तिजारत के लिए हो, या वो दुआ अपनी एक आगे तरक्की हासिल करने के लिए हो, तो फिर यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए? देखिए, एक बंदा है या एक कोई जो है लड़की है, वो अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं कर रही है कि अल्लाह मेरा जो रिश्ता है फलाने लड़के से हो जाए, और इसकी दुआ काफ़ी अरसे से हो रही है, 2 महीने 3 महीने या 2 साल 3 साल से दुआएं हो रही है। अब इसको ऐसा महसूस होने लगा है कि अब मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही है, तो मुझे दुआ करना बंद कर देना चाहिए। क्या वो शख्स मेरे नसीब में नहीं है? अब यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत अमली पर हमें गौर व फिक्र करके और अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत अमली को हमें समझ करके और अल्लाह के उस फैसले पर हमें राज़ी रहते हुए अपनी दुआओं को जारी रखना है। क्या मतलब है? देखिए, एक इंसान है अल्लाह तबारक व तआला से अपनी हाजत के लिए और अपनी ज़रूरियात के लिए दुआएं कर रहा है, ठीक है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को उस वक़्त वो चीज़ नहीं दे रहा है। चाहे उसको दुआएं करते हुए 5 साल हो गए, चाहे 10 साल हो गए, चाहे तहज्जुद की दुआ में वो दुआ मांग रहा है, चाहे वो सलातुल हाजा की नमाज पढ़ कर के दुआएं कर रहा है, चाहे वो सदका खैरात करके दुआएं कर रहा है, तो दुआ तो कबूल हो रही है और दुआ पर उसको अजर व सवाब भी मिल रहा है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला
کسی حکمت کی وجہ سے اس بندے کو وہ چیز نہیں دے رہا ہے، لیکن اس نے جو چیز مانگی ہے اللہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے کئی گنا بہتر اس کو کل قیامت کے دن اس کا اجر دے دیا جائے گا۔ اور اسی پر میں آپ کو قرآن کریم کی ایک آیت سناؤں گا کہ جس پر آپ کا ایک یقین اور زیادہ مضبوط ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ من کان یرید حرث الآخرۃ نزد لہ فی حرثہ، کہ جو شخص اپنی آخرت چاہتا ہے اور اپنی آخرت کے لیے نیک عمل کرتا ہے تو ہم اس کے لیے آخرت میں اور زیادہ اس کو ثواب بڑھا کر کے دے دیں گے۔ اور جو شخص ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتہ منہا وما لہ فی الآخرۃ من نصیب، اور جو شخص دنیا چاہتا ہے اور دنیا طلبی اس کا ایک منشا ہے کہ بس مجھے دنیا مل جائے، اب دنیا کے اندر جتنی چیزیں اس میں سے کوئی بھی چیز اس کو مل جائے، تو اگر کوئی شخص اپنی نیت، اپنے فیصلے، اپنی طاقت، اپنی قوت، سب کچھ اس دنیا کو حاصل کرنے کے پیچھے لگا رہا ہے اور اللہ کو چھوڑ بیٹھا ہے اور اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں ہے، تو اس کو دنیا دے دی جائے گی، اس کو دنیا مل جائے گی۔ وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِن نَصِيب، لیکن اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ اب آتے ہیں ہم اپنی اصل بات پر کہ اگر کوئی دعائیں کر رہا ہے اپنے اچھے نصیب کے لیے، اپنے اچھے مقدر کے لیے، اپنی اچھی تقدیر کے لیے، اپنے اچھے فیصلے کے لیے، تو کیا دعا بند کر دینا چاہیے؟ نہیں میرا عزیزو، دعا ہمیں کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، کیونکہ دعا عبادت ہے اور دعا پر اللہ تبارک و تعالی ہمیں اجر و انعام عطا کرے گا۔ وہ چیز اللہ نے ہمیں نہیں دی، حکمت کی وجہ سے اللہ ہم سے کئی گنا زیادہ بہتر جانتا ہے۔ اس کو ایک چھوٹی سی مثال سے میں آپ کو سمجھاؤں۔ جیسے ایک ماں ہے اور ماں کے 2-3 بچے ہیں، اور ایک بچہ ماں سے ناراض ہو گیا ہے، ایک بچہ ماں سے ناراض ہو گیا اور روٹھ گیا، اور 2 بچے ہیں، اور یا پھر جو ایک بچہ ناراض نہیں ہوا لیکن وہ باہر کہیں تعلیم حاصل کر رہا ہے یا کہیں پڑھ رہا ہے۔ اس کو تھوڑا سا سمجھنا، آپ بالکل اکیلے تنہائی میں بیٹھ کر کے تھوڑا سا سوچنا۔ ماں کے ایک بچہ جو باہر ہے یا کسی کام کاج کی وجہ سے کہیں گیا ہوا ہے، اور 2 بچوں کے لیے ابو نے مٹھائی لائی یا کوئی اچھی چیز لے کر کے آئی، تو ماں نے ان دونوں بچوں کو کھلا تو دیا، ان کا جو حصہ تھا ان کو دے دیا، لیکن ماں نے اپنے اس بیٹے کے لیے جو فی الحال موجود نہیں ہے یا وہ فی الحال کسی وجہ سے ناراض ہے، ماں نے اس کا حصہ نکال کر کے الگ رکھ دیا ہے۔ اس ماں نے اس کا حصہ نکال کر کے الگ رکھ دیا ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے، میں اس کا حصہ الگ نکال کر کے رکھ لیتا ہوں۔ تو اللہ تو جو ہے کتنا رحیم اور کریم ہے، کیوں نہ ہمارے لیے آخرت کا حصہ نکال کر رکھ دے گا۔ تو دعا ہمیں کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، اور دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز ہمیں نہیں دے رہا ہے، تو ہمیں دعا کبھی بھی بند نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کے فیصلے پر ہمیں راضی رہنا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو چیز ہمیں ہمارے مقدر میں ہے، جو ملنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہمیں دے دے گا۔ تو یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی میرا عزیزو، کہ ہم دعا کرتے رہے اللہ سے، اگر مل گیا تو ٹھیک ہے، نہیں ملا تو ہم یہ امید رکھیں کہ اللہ اس کا بدلہ مجھے کل قیامت کے دن اس سے کئی گنا بہتر عطا کرے گا۔ اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ سے سوال کرو تو 3 مرتبہ اس لفظ کو دہراؤ، یعنی ایک عاجزی کے ساتھ، ایک انکساری کے ساتھ اللہ کے سامنے دعائیں کرو۔ جیسے ایک فقیر کو آپ نے دیکھا ہوگا، فقیر کس طرح سے دعا کرتا ہے اللہ سے، جو ہے فقیر کس طریقے سے لوگوں سے مانگتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا 1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 مرتبہ 4 مرتبہ بار بار ایک ہی لفظ کو دہراتا ہے۔ تو ہم تو فقیر ہیں اللہ کے، ہم محتاج ہیں، تو ایک ہی دعا کو آپ چاہے 25 سال تک مانگتے رہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس پر آپ کو اجر بھی مل رہا ہے، انعام بھی مل رہا ہے، اللہ بھی خوش ہے، اور آپ کو ایک عبادت کا ثواب بھی مل رہا ہے۔ یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔